الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد آج ان شاء الله حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح کے بارے میں پڑھیں گے کہ کیسے نکاح ہوا تھا کیونکہ ہمارے لیے نمونہ ہے اللہ کے نبی کی ذات ہم یہ بات اسوائے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کتاب ڈاکٹر عبدالحی صاحب کی لکھی ہوئی میں سے لے رہے ہیں کہ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی سب سے پیاری بیٹی جنت میں تمام عورتوں کی سردار لخت جگر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح کیسے فرمایا کہ 15 سال کی عمر تھی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی کئی بڑے بڑے گھرانے سے رشتے آئے لیکن اللہ کے نبی خاموش رہے اور اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر 21 برس کی تھی 21 سال کی تھی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میرے دل میں بار بار خیال آتا کہ میں اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر اس بارے میں کچھ کہوں پیغام دوں لیکن پھر رہ جاتا تھا میں نے ہمت کر کے اللہ کے نبی سے یہ بات بول دی عرض کر دی اللہ کے نبی بڑے خوش ہوئے فوراً قبول فرما کر دریافت فرمایا علی تمہارے پاس کچھ پیسے بھی ہیں کچھ مال بھی ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا رسول اللہ میرے پاس ایک گھوڑا اور زرہ کے علاوہ کچھ نہیں ہے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ گھوڑا تو سپاہی کے لیے ضروری ہوتا ہے سواری ہے سپاہی کی زرہ بے کاؤ کیونکہ اللہ کے نبی کی ہی نگرانی میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پرورش ہوئی تھی اس لحاظ سے گویا کہ آپ ہی ولی تھے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی زرہ بیک آئے تقریباً 400 درہم کی بیکی کہ 400 درہم بیک ڈالی تو اللہ کے نبی نے فوراً حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم فرمایا کہ بڑے بڑے صحابہ کو بلا لیا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بڑے بڑے صحابہ جب آ کر بیٹھ گئے تو اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ پڑھا اور نکاح پڑھا دیا کہ تمام جنت کی عورتوں کی سردار اپنی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا فرمایا اللہ کے نبی نے گواہ رہو 400 مثقال چاندی پر میں نے فاطمہ کا نکاح علی سے کر دیا 400 مثقال چاندی پر اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے اللہ کے نبی نے اور دعا کی اللہ کے نبی نے اللہ دونوں میں محبت موافقت عطا فرما اور نیک صالح اولاد عطا فرما اور برکت عطا فرما نکاح کے بعد شاعرے بانٹے گئے اور شام کو ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ساتھ اپنی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو حضرت علی کے گھر بھیج دیا اور عشاء کے بعد آپ پہنچے عشاء کے بعد ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے اور دعا فرمائی دعا دی ان کو جو سامان دیا وہ چاندی کے باجو بند 2 یمنی چادر 4 گدے 1 کمبل 1 تکیا 1 پیالہ 1 چکی 1 مشکیزہ اور 1 گھڑا اور 1 پلنگ اللہ کے نبی نے یہ سامان دیا یہ اسوائے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
किताब उस्वाए रसूल से जो डॉक्टर अब्दुल हई साहब की रहमतुल्लाह की लिखी हुई है, इसमें से ली है ये बातें।